هاي پیغمبر آلِ پیغمبر هاي پیغمبر آلِ پیغمبر هاي پیغمبر آلِ پیغمبر هاي پیغمبر آلِ پیغمبر هاي وہ آلِ پیغمبر قید ہیں زندان میں حکم ہے جن سے مبدت حکم ہے جن سے مبدت کے لیے قرآن میں آئے وہ آلِ پیغمبر قید ہے زندان میں آئے وہ آلِ پیغمبر قید ہے زندان میں سربر ہیں نا بیبیاں جو سربر ہیں نا بیبیاں جو برسر بازار ہیں آیا تطہیر اتری آیا تطہیر اتری ہے انہی کی شان میں اس کی بیٹی کر رہی ہے صرف چادر کا سوال اس کی بیٹی کر رہی ہے صرف چادر کا سوال جس نے دے دی ہیں قطاریں جس نے دے دی ہیں قطاریں سائلوں کو دان میں پلا دے تارے معصوم کو کوئی تو پانی پلا دے تارے معصوم کو اب تلک ہے مادرے اب تلک ہے مادرے اصغر اسی ارمان میں خطبہ سن کے بنت حیدر کا ذرا تو ٹھہرتا خطبہ سن کے بنت حیدر کا ذرا تو ٹھہرتا تاب اتنی بھی نہیں تھی تاب اتنی بھی نہیں تھی وقت کے سلطان میں شیر کی پہچان میں آئے وہ آلِ پیغمبر قید ہے زندان میں آئے وہ آلِ پیغمبر قید ہے زندان میں ماتم شبیر شاہد اپنی ہے راہ نجات ماتم شبیر ہے راہ نجات یہ ملا ہم کو رسول یہ ملا ہم کو رسول پاک کے فرمان میں آئے وہ آلِ پیغمبر
حکم ہے جن سے مودت حکم ہے جن سے مودت کے لیے قرآن میں